बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। मैं उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफाजत में रखे। मंसूर अली खान साहब पाकिस्तान के एक मारूफ एंकर हैं, सहाफ़ी हैं, जर्नलिस्ट बेसिकली, और अपना यूट्यूब चैनल भी चलाते हैं। मैं यूट्यूबर नहीं उन्हें कहूँगा क्योंकि फिर वो नाराज़ हो जाते हैं कि मुझे यूट्यूबर क्यों कहा गया। अब बेसिकली वो बहरहाल जर्नलिस्ट हैं, प्योर जर्नलिस्ट है। मैं उन्हें बहुत ज़्यादा सुनता हूँ। उन्होंने एक वीडियो की है, वैसे अपनी जितनी भी वो वीडियो करते हैं ना, अगर उन्हें कहीं से कोई मौका मिल जाए किसी बंदे के बारे में कि ये बंदे फ़लाँ बंदे ने ये बात कर दी है, तो उनकी सबसे पहली कोशिश ये होती है कि कहीं से भी उन्हें थोड़ा सा भी हिंट मिले ना कि नहीं ये खबर कहीं पे इसकी तस्दीक नहीं की जा सकती या ये डाउटफुल खबर है, तो वो इतना लंबा टॉपिक एक लेके सिर्फ इसी बात पर बैठ जाते हैं कि नहीं ये आपने तहकीक ही नहीं की, इस तरह के लोग आ गए हैं, आप ये वीडियो बनाने लगे हैं, यूट्यूबर लौंडे लपाड़े कल के बच्चे, पता नहीं होता खबरों का तक। तो इस तरह की वो पूरी की पूरी एक ब्लेम गेम, या आप उसको ये कह लें कि उन्होंने एक पूरा एक अपनी मैगज़ीन एक भरी होती है, वो सारी की सारी उस पर खाली कर देते हैं कि भाई तुम कौन होते हो इस तरह की बातें करने वाले, तुम्हारे पास ये कहाँ से खबर आ गई। किसी भी खबर को बगैर तहकीक के अगर कोई बंदा अपलोड करता है तो उस पर और कोई रिएक्ट करे या ना करे, मंसूर अली खान साहब ज़रूर करते हैं। उनकी यही अदा मुझे पसंद भी है कि वो गलत खबरों की तरदीद भी करते हैं और उसकी तसहीह करके दोबारा अपलोड भी कर देते होते हैं। लेकिन जब कल उन्होंने अपनी एक वीडियो अपलोड की जो सुबह आज आई हुई थी, उसमें उन्होंने डॉक्टर तारुल कादरी साहब के हवाले से एक बात का जिक्र किया, और अफसोस के साथ ये मैं कह रहा हूँ, मंसूर अली खान साहब को बहुत सुना जाता है, अफसोस के साथ मैं ये कह रहा हूँ कि उन्होंने इस खबर की तस्दीक बहरहाल नहीं की। मौलाना फजल रहमान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान एक इत्तेहाद की बातें चल रही हैं, उसको उन्होंने बुनियाद बनाकर ये कहा कि पुराने जो इत्तेहाद हुआ करते थे उसमें एजेंसियाँ इन्वॉल्व होती थी। मैं ये स्ट्रेट फॉरवर्ड लफ्ज़ बोल रहा हूँ, उन्होंने और तरीके से कहे हैं। उन्होंने कहा चूँकि ये कहा है कि जितने भी इत्तेहाद होते थे उसके पीछे किसी न किसी का हाथ होता था, कोई ना कोई वो इत्तेहाद करवाता था। खा वो परवेज़ इलाही के साथ इत्तेहाद हो, साथ उन्होंने डॉक्टर साहब का जिक्र करते हुए कहा खा पुराने सियासी कज़न डॉक्टर तारुल कादरी साहब के साथ तहरीक इंसाफ का इत्तेहाद हो, तो ये इत्तेहाद खुद नहीं होते थे बल्कि मानी खिद मुस्कुराहट सजाती उन्होंने कहा कि ये इत्तेहाद कोई करवाता था। और फिर उन्होंने आगे बड़ा क्लियरली ये कह दिया कि इसके पीछे एस्टैब्लिशमेंट का हाथ होता था और एस्टैब्लिशमेंट ये इत्तेहाद करवाया करती थी। इस पर चूँकि बेहतरीन जो अपनी राय है वो तो पाकिस्तान अवामी तहरीक के लोग दे सकते हैं और पाकिस्तान अवामी तहरीक के नुमाइंदगान ज़रूर देंगे। मैं सिर्फ इतना बता दूँ कि 2 दिन पहले मियां नवाज शरीफ साहब ने एक बात की थी। उन्होंने कहा था कि लंदन के अंदर जनरल पाशा साहब के डॉक्टर तारुल कादरी साहब की एक मुलाकात हुई थी, जहाँ पे बैठ के लंदन प्लान बना था, और उसके अगले ही दिन डॉक्टर तारुल कादरी साहब गालिबन इंग्लैंड में थे या शायद वो फ्रांस में थे, बल्कि इंग्लैंड में ही थे। उन्होंने उनकी इस खबर के पर्चे उड़ा के रख दिए थे। उन्होंने कहा था कि ये झूठे लोग हैं, ये झूठ बोलने वाले फ्राडिये लोग हैं, और ये ऐसी बिल्कुल भी मेरी ज़िंदगी में कभी लंदन के अंदर जनरल पाशा साहब से कोई मुलाकात नहीं हुई थी। इसके हवाले से चलें, ठीक है, ये बात तो मंसूर साहब तक यकीनन पहुंची हुई होगी, उन्होंने सुन भी ली होगी। लेकिन एक चीज़ जो मैं कहना चाहता हूं कि सबसे बेहतरीन जब भी कोई खबर आती है ना, तो उसकी तस्दीक करने का जो सबसे बेहतरीन तरीका होता है उसका करीब तरीन ज़रिया होता है। आप ये देख लेते हैं कि इसके करीबी ज़राए इस खबर के बारे में क्या कहते हैं। आपको मैं एक शख्सियत का जिक्र कर देता हूँ, रहीक अहमद अब्बासी साहब हैं। ये उस ज़माने में डॉक्टर तारुल कादरी साहब के राइट हैंड हुआ करते थे। मैं चूँकि उस वो जो धरने हुए थे, जो वो सारे मामलात हुए थे, मैं उनमें शामिल रहा, उन धरनों में मैं भी मौजूद था वहाँ पर। और रहीक अब्बासी साहब जो थे वो फ्रंट से लीड कर रहे थे डॉक्टर तारुल कादरी साहब की जमात को। आजकल वो डॉक्टर तारुल कादरी साहब की जमात का हिस्सा नहीं है, पाकिस्तान अवामी तहरीक का हिस्सा भी नहीं है और मिनहाजुल कुरान का हिस्सा भी नहीं है। वो अलग हो चुके हैं और लोग उन पर तनकीद भी करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान अवामी तहरीक के लोग जो हैं वो उन पर तनकीद भी करते हैं इस हवाले से। उन्होंने पिछले दिनों एक चीज़ अपनी फेसबुक पे अपनी वाल पे अपलोड की, और ये एग्जैक्टली उन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब ने जब बात की है तो उसके बाद उन्होंने कहा है कि मेरा चूँकि ताल्लुक़ कोई नहीं है पाकिस्तान अवामी तहरीक के साथ, रहा भी नहीं है, और मैं उस वक्त जो स्ट्रगल हो रही थी मैं उसका चश्मदीद गवाह हूँ। मंसूर अली खान साहब अगर थोड़ी सी ज़हमत करते, उनको फॉलो कर लेते ट्विटर पर, उनका फेसबुक पे ये वॉल पे पूरी की पूरी तहरीर लगाई हुई है, वो सारी की सारी अगर पढ़ लेते तो शायद मैं ये अब कह रहा हूँ कि मंसूर साहब ये झूठी खबर फैलाने में शायद आप कम अज़ कम उसका ज़रिया ना बनते। उन्होंने कहा है कि मैं चूँकि उसका फ्रंट से मैं लीड कर रहा था, डॉक्टर तारुल कादरी साहब का और इमरान खान साहब का जो इत्तेहाद हुआ था उसमें किसी भी किस्म की कोई एजेंसी, कोई लोग, कोई जनरल, कोई बंदा इन्वॉल्व नहीं था। इसकी उन्होंने तस्दीक करते हुए ये कहा कि वो मुलाकात अरेंज करवाने में जिस बंदे का किरदार था, वह एक शख्सियत का वो मैं हूँ। साथ उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब इस मुलाकात के लिए मुत्तफिक नहीं हो रहे थे। अब इसमें बड़ी बातें की जा सकती हैं, मैं आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड बातें कर रहा हूँ। तो उन्होंने कहा वो मुत्तफिक नहीं थे, लेकिन चूँकि डॉक्टर तारुल कादरी साहब चाह रहे थे कि ये मुलाकात हो जाए, इसलिए फिर मैं इमरान खान साहब से मिला, और मैंने जब बात की तो इमरान खान साहब भी इस मुलाकात को खुफिया रखना चाह रहे थे, क्योंकि उनकी अपनी जमात के अंदर कुछ ऐसे लोग मौजूद थे जो चाहते थे कि डॉक्टर तारुल कादरी साहब का और इमरान खान साहब का इत्तेहाद ना हो। तो ये सारी उन्होंने एक स्टेटमेंट देते हुए एंड पे उन्होंने ये कहा कि ये मैंने मुलाकात अरेंज करवाई थी, इसमें कोई एजेंसी इन्वॉल्व
نہیں تھی. ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی خواہش کے اوپر, عمران خان صاحب کی خواہش کے اوپر یہ ملاقات کچھ لوگوں سے خفیہ رکھ کر کی گئی تھی. اب یہاں تک اگر بات کی جائے تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ اتحاد تو اس دن ہو گیا جس دن ڈاکٹر صاحب کی اور عمران خان صاحب کی ملاقات ہوئی. تو یہ اتحاد یہ اتحاد تھا نا, آپس میں مل بیٹھ جاتے دو بڑے لیڈر, چائے کا ایک کپ پیا ہوگا, بات چیت کی ہوگی, اپنی جد و جہد کا کوئی نہ کوئی روڈ میپ بنایا ہوگا, کوئی پلاننگ کی ہوگی, آگے ہم نے یہ جا کے کرنا ہے, کچھ چیزیں طے ہوئی ہوں گی, کچھ پیرامیٹرز بنے ہوں گے, اور اس کے بعد بات ختم ہو گئی ہوگی. آگے باقی پھر اس کی پریکٹیکل امپلیمنٹیشن تھی وہ جس طرح بھی ہوتی گئی. مجھے صرف یہ بتائیں کہ یہ کروانے کے اندر ایک قریب ترین بندہ جو آج اس تحریک کا ایسا بھی نہیں ہے, اس لیے اس کی بات زیادہ قابل اعتماد ہے کہ وہ جھوٹ نہیں بول سکتا, کیونکہ اس جماعت کا, اس تحریک کا, کسی بھی جماعت کا وہ حصہ ہی نہیں ہے, اور وہ بڑا نیوٹرل ہو کے بات کر رہا ہے. تو نیوٹرل کی بات کو ایکسیپٹ کیا جاتا ہے اور مانا جاتا ہے. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کہیں پر بھی کوئی معاملہ کسی جماعت کا نہیں تھا. تو آپ یہ بات کس طرح کر سکتے ہیں؟ آپ کے پاس کیا پروف ہے؟ آپ بنا ثبوت کے اس طرح کوئی بات کیسے کر سکتے ہیں؟ اگر آپ کے پاس ثبوت ہیں تو آپ شیئر کریں, ان کو اگر ہمت ہوئی تو وہ رد کر دیں گے. لیکن اس طرح بنا تحقیق کے, بنا ثبوت کے کسی کے اوپر اتنا بڑا الزام لگا دینا, یہ کم از کم میں یہ سمجھتا ہوں کہ منصور علی خان صاحب آپ کی شان نہیں ہے. یا دوسرے لفظوں میں اگر یوں کہا جائے کہ آپ کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ وہی الفاظ جو میاں نواز شریف صاحب نے بولے تھے اسی بات کو آپ سیکنڈ کر رہے ہیں, چونکہ اگلے دن ڈاکٹر صاحب نے اس کی بات کے پرچے اڑا دیا, رد کر دیا تھا, اور آپ نے سوچا کہ میری آواز بڑی دور تک جائے گی تو میں ذرا اپنا شیئر ڈال دوں. تو یہ تو نہیں کہا جا سکتا, یا کچھ لوگ یہ سمجھیں گے, سوچنے لگ جائیں گے کہ آپ میاں نواز شریف صاحب کے پے رول پہ ہیں اور آپ ان کی وہی بات جو وہ پوری طرح عوام کو نہیں بتا سکے آپ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ لوگوں تک یہ بات پہنچے, اور اپنا آپ فرض ادا کرنے کی یا اپنا رزق جو تھا اس کو حلال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ میں کر رہا ہوں کہ وہ لوگ اب اس طرح کی باتیں کر سکتے ہیں آپ کے خلاف. اینی وے, یہ اس بات پر اگر قوم کو یا عوام کو دیکھنا ہے تو وہ رئیق عباسی صاحب جو ہیں ان کی بات میرا خیال ہے زیادہ قابل اعتماد ہے منصور علی خان صاحب کی نسبت. اور یہ اتحاد جو تھا یہ کم از کم اس میں کوئی ایجنسی انوالو نہیں تھی. بعد میں کہیں پہ جا کر ہو گئی ہوں تو یہ اللہ بہتر جانتا ہے, نہ آپ جانتے ہیں نہ میں جانتا ہوں, نہ کوئی اور جانتا ہوگا. اینی وے, انہوں نے یہ بات جس مطلب ہے بیس پہ کی تھی, انہوں نے اس سے پہلے کہا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب تحریک انصاف کے درمیان جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں ان کا یہ خیال تھا کہ یہ اتحاد نہیں ہو پائے گا. اس کی انہوں نے 2-3 لاجکس بھی دیے. ایک تو انہوں نے کہا کہ چونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ سٹیک ہولڈر اپنے آپ کو کہتے ہیں پاکستان خیبر پختونخوا کا, اور وہ کہتے ہیں کہ جو کہ دھاندلی ہوئی ہے تو الٹیمیٹلی دھاندلی خیبر پختونخوا میں جائے گی, تو تحریک انصاف کو یہ کسی بھی صورت میں قبول نہیں ہے. پھر انہوں نے ایک آگے پیچھے کھڑے ہونے کی بھی بات کی, اور بھی کچھ پرانے زمانے میں ایک ڈیزل کہتا تھا, دوسرا یہودی ایجنٹ کہتا تھا. تو یہ ساری باتیں انہوں نے کرتے ہوئے کہا کہ اور پھر کوئی سرپرستی بھی نہیں ہے, اتحاد کروانے والا بھی کوئی نہیں ہے, تو یہ اتحاد نہیں ہو سکتا. تو میں ایک بات بڑی پیورلی میں آپ کو کر رہا ہوں, یقین کر لیں, بلکہ میں آپ سے کیا کرنا, میں اوورال میری ایک ویو ہے اس بارے میں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب پر بہرحال اعتماد نہیں کیا جا سکتا. میں نے اس پہ پہلے ایک ویڈیو بھی کی تھی کہ کیوں نہیں کیا جا سکتا. میری ایک ویڈیو 2-3 مہینے پہلے کی شاید یہ پڑی ہوگی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب پر اعتماد بہرحال نہیں کیا جا سکتا. لیکن یہ کہنا کہ اتحاد ممکن نہیں ہے, یہ بالکل غلط بات ہے. اتحاد ممکن ہے کیونکہ یہ اتحاد کسی طاقت کو دکھانے کے لیے کیا جا رہا ہے, یہ بتانے کے لیے کیا جا رہا ہے کہ آپ کے بغیر اتحاد ہو سکتے ہیں, یہ بتانے کے لیے کیا جا رہا ہے کہ آپ کی طاقت, آپ کا گمان, آپ کا وہم وہ کوئی سب کچھ نہیں ہے. اس کے علاوہ بھی چیزیں ہیں, آپ کے بغیر بھی چیزیں ہو سکتی ہیں. کسی کو ٹف ٹائم دینے کے لیے اتحاد کیا جا رہا ہے, کسی کے ساتھ اپنی جو اندر کی جلن ہے اس کو ختم کرنے کے لیے یا دکھانے کے لیے یا بدلہ لینے کے لیے اتحاد کیا جا رہا ہے. تو بہرحال اور بھی بڑی اس میں چیزیں ہیں. تحریک انصاف بھی کسی کی ڈسی ہوئی ہے, مولانا فضل الرحمان بھی ممکن ہے کہیں کے ڈسے ہوئے ہوں گے. تو یہ اتحاد کسی وجہ سے کیا جا رہا ہے, ہو رہا ہے. بہرحال اتحاد کی حد تک یہ بات ممکن ہے, یہ اتحاد کامیاب ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا یہ وقت بتائے گا. اینی وے, ایک آخری بات جو میں نے ضرور آپ سے شیئر کرنی تھی, ایمل ولی صاحب نے ایک گفتگو کیا ہے, اور انہوں نے اپنی گفتگو, یہ اسمبلی کے اندر انہوں نے گفتگو کی ہے ایز سینیٹر. انہوں نے اپنی گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ میں غدار ابن غدار ابن غدار, انہوں نے اپنا تعارف کرواتے ہوئے کہا کہ چونکہ انہیں, آپ کو پتہ ہے کہ ان کی جماعت کو غدار کہا جاتا ہے, ان کو غدار سمجھا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ پاکستان بنانے کے مخالف تھے. انہوں نے خود بھی کہا کہ ہمارے بارے میں تو آپ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان بنانے کے مخالف تھے, لیکن آپ یہ کہتے ہیں کہ آزاد پاکستان کے بارے میں انہوں نے ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ہندوستان 47 میں آزاد ہوا تھا, پاکستان آزاد نہیں ہوتا بلکہ پاکستان تو بنا تھا. اور پھر اس کے بعد آگے انہوں نے کہا کہ ہمیں آپ چونکہ غدار کہتے ہیں, آپ ہمیں یہ بتائیں کہ قائد اعظم کی جو تصویر لگی ہوئی ہے یہ بھی آزاد نہیں ہے. پھر انہوں نے آگے کہا کہ قائد اعظم کو کراچی سے, یا انہوں نے جب زیارت کی طرف بھیجا گیا تھا تو آپ یہ بتا دیں کہ کیا وہ پاکستان کا گورنر جنرل جا رہا تھا, ان کے الفاظ کچھ اور تھے, میں اپنے الفاظ میں آپ کو تھوڑا سیدھا کر کے بات بتا رہا ہوں, یا کہ کوئی قیدی جا رہا تھا. قیدی تھا تو وہ کس کا قیدی تھا؟ پھر انہوں نے کہا کہ واحد ریاست ہے پاکستان جس کے اندر اس کی بانی کے اوپر تحقیق نہیں کی جا سکتی. اگر آپ آزاد ہیں تو آپ یہی پابندی اٹھوا کے دکھا دیں کہ قائد اعظم کے اوپر ہر طرح کی تحقیق کی جا
سکتی ہے۔ ان کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اگر تحقیق ہوگی تو بہت سارے چہرے جو ہیں وہ یہاں ہو جائیں گے اور آپ اس پر ہنسیں گے، یہ ایمن ولی صاحب فرما رہے تھے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے ایک اور بات کی جس کو سینسر نہیں کیا گیا، انفیکٹ انہوں نے ایک ISI کے کرنل کا ذکر کیا اور اس کو بعد میں سینسر کر دیا گیا۔ یوٹیوب کے اوپر جو ان کی تقریر پڑی اس میں سے تو خیر وہ پورے کے پورے جملہ ہی ایلیمینیٹ کر دیا گیا، ریموو کر دیا گیا، جب وہ بات کر رہے تھے ایمان میں تو اس وقت بھی یہ بات سینسر کر دی گئی تھی۔ ان کے کہنے کا مطلب کیا تھا، وہ کیا کہنا چاہ رہے تھے، کیا ان کے اندر غصہ ہے، کیا ان کے اندر چیزیں چل رہی ہیں، اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ بہت ساری ہماری جو پارٹیز ہیں، پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ ہمارے اداروں سے خوش نہیں ہیں۔ آنے والے حالات یہ بتا رہے ہیں کہ اداروں کے خلاف ایک بہت بڑی سازش کہہ لیں گے، ایک بہت بڑی سٹرگل ہے، ایک بہت بڑی جدوجہد ہونے جا رہی ہے۔ پاسبلٹی یہ ہے کہ یہ پاکستان کے اندر کے حالات جو ہے وہ خراب کر سکتی ہے۔ اس کو آپ کوئی بھی رنگ دے لیں، کچھ لوگ تو کہیں گے کہ یہ انقلاب کی طرف شاخسانہ ہے، تو میں تو خیر 50 سال بھی انقلاب کی طرف کوئی شاخسانہ فی الحال نہیں سمجھ رہا کہ کوئی انقلاب 50 سال تک بھی پاکستان میں بہرحال آ سکتا ہے۔ اینی میں ہر کسی کی اپنی رائے ہوتی ہے، کوئی کچھ بھی کہے، میرا یہ ماننا ہے کہ یہ پاکستان کے اندر انتشار پیدا کرے گا، خانہ جنگی کی طرف جائے گا اور پاکستان کے سیاسی حالات کو مزید غیر مستحکم کر دے گا۔ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے، اداروں کو، پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کو، پاکستان کے پولیٹیکل لیڈرز کو اللہ پاک ہدایت دے، مل بیٹھ کر کوئی پاکستان کی قوم کے لیے، عوام کے لیے کوئی اچھا نتیجہ عکس کرنے کی ہدایت اور توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ اس ملک کی حفاظت کرے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ میرا، آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔